बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुक़दमा तर्जमा मानी कुरान मजीद। तमहीद। कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम है जिसे अल्लाह ताला ने इसके अल्फाज व मानी के साथ अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया, जिन्हें अल्लाह ताला ने सारे जहानों के लिए रहमत और खुशखबरी देने वाला, डराने वाला, अल्लाह ताला के हुक्म से उसकी तरफ बुलाने वाला और रोशन चिराग बनाया। यहाँ कुरान मजीद और इसके पैगाम का मुख्तसर तारुफ पेश खिदमत है। कुरान मजीद का अमूमी तारुफ। कुरान मजीद का तारुफ और इसके अस्मा और सिफ़ात का बयान। कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम है जो इसने अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाया और इसके अल्फाज और मानी के साथ इसकी वही फरमाई, जो मुसहफ़ कुरान का लिखा हुआ नुस्खा में लिखा हुआ है, तवातुर से नकल किया है, जिसकी तिलावत के ज़रिए अल्लाह ताला की इबादत की जाती है। ख़ुद अल्लाह ताला ने ही इस वही को अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाया, कुरान के नाम से मौसूम फरमाया। इरशाद बारी ताला है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना अलैकल कुरआन तंज़ीला। सूरतुद दहर आयत नंबर 23। बेशक हमने तुझ पर बतदरीज कुरान नाजिल किया है, इसलिए इसका यह हक है कि इससे पढ़ा जाए, इसकी तिलावत की जाए और इसे छोड़ा ना जाए। इसी तरह अल्लाह ताला ने इसे अल किताब के नाम से भी मौसूम फरमाया है। इरशाद बारी ताला है, इन्ना अंज़लना इलैकल किताबा बिल हक़। सूरतुन निसा आयत नंबर 105। यकीनन हमने तुम्हारी तरफ हक़ के साथ अपनी किताब नाजिल फरमाई है, इसलिए कि इसका हक़ है कि इसे लिखा जाए और इसके बारे में लापरवाही ना बरती जाए। नीज़ अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की ये सिफ़ात भी बयान फरमाई कि वो फुरकान, हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाला, ज़िक्र, नसीहत, हुदा, हदायत, नूर, शिफा, हकीम, हिकमत से भरा हुआ और मौइज़तुन वाज़ वगैरह है। और ये सारी सिफ़ात कुरान मजीद की अज़मत और इसके पैगाम की कामलियत को ज़ाहिर करती है। और मुसहफ़ का लफ्ज़ इन सहीफ़ों से लिया गया है जिसमें कुरान मजीद लिखा गया, और सहाबा रज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने ये नाम इस किताब का रखा था जिसके सफ़ात पर कुरान मजीद लिखा गया था। कुरान मजीद अल्लाह ताला की वो वही है जिसे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर उतारा। इरशाद इलाही है, व इन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन नज़्ज़ला बिहिर रूहुल अमीन अला क़ल्बिका लितकूना मिनल मुनज़िरीन बिलिसानिन अरबिय्यिन मुबीन। अश-शुअरा 92। और बेशक व शुबा ये कुरान रब्बुल आलमीन का नाज़िल फरमाया हुआ है, इसे ईमानदार फरिश्ता लेकर उतरा है, आपके दिल पर उतरा है कि आप आगाह कर देने वालों में से हो जाएं। साफ अरबी ज़ुबान में है। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मामले में कोई अनोखे नबी नहीं थे, बल्कि इनके तमाम पैगंबर भाइयों के अलैहिस्सलाम के पास भी जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की वही लेकर नाजिल होते थे, और अल्लाह ताला इस अज़ीम इमानत की खातिर जिसे चाहे मुंतखब फरमाते हैं। इरशाद बारी है, अल्लाहु यस्तफ़ी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास इन्नल्लाहा समीउन बसीर। सूरह हज आयत नंबर 75। फरिश्तों में से और इंसानों में से पैगाम पहुंचाने वालों को अल्लाह ही छांट लेता है। बेशक अल्लाह ताला सुनने वाला, देखने वाला है, और वो जानता है कि इसकी ज़िम्मेदारी के लिए कौन मौजू है और कौन ना मौजू। इसलिए सारी मखलूक को इसने ही पैदा किया है। इरशाद है, व रब्बुका यख्लुकु मा यशाउ व यख्तार। अल-कसिस 68।
اور آپ کا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے۔ قرآن مجید کا نزول۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر 17 رمضان المبارک 610 عیسوی پیر کے دن مکہ مکرمہ کے ایک پہاڑ کے غار ہرا میں وحی نازل ہونا شروع ہوئی، جہاں جبرائیل علیہ السلام ان کے پاس یہ آیتیں لے کر اترے: اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ سورۃ العلق، آیت 1-5۔ پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا، جس نے انسان کو خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا۔ تو پڑھتا رہ، تیرا رب بڑے کرم والا ہے، جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا، جس نے انسان کو وہ کچھ سکھایا جسے وہ نہیں جانتا تھا۔ اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کی یہ آیتیں سب سے پہلے نازل ہوئیں۔ انہیں لے کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لرزاں و ترساں اپنے اہل خانہ کے پاس واپس تشریف لائے اور اپنی شریک حیات ام المومنین حضرت خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پورا واقعہ بیان کیا، اور ان سے یہ بھی فرمایا کہ مجھے اپنی جان خطرے میں نظر آ رہی ہے۔ تو انہوں نے آپ کو تسلی دیتے ہوئے فرمایا، ہرگز نہیں، اللہ کی قسم، اللہ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا، اس لیے کہ آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، سچی بات کہتے ہیں، حقیقی یا معنوی بوجھ اٹھاتے ہیں، مہمان نواز ہیں اور حق کی مصیبتوں میں مدد فرماتے ہیں۔ پھر آپ کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جو دانا اور بصیرت مند تھے۔ ان سے فرمایا، چچا جان، اپنے بھتیجے کی بات تو سنیے۔ پھر جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو کچھ پیش آیا تھا وہ انہیں بتایا، تو ورقہ بن نوفل نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ یہ وہی ناموس یعنی فرشتہ وحی ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس نازل ہوا تھا۔ کاش کہ میں اس وقت تک توانا رہوں، کاش کہ میں اس وقت تک زندہ رہوں جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا وہ مجھے نکال دیں گے؟ ورقہ بن نوفل نے فرمایا کہ ہاں، جب بھی کوئی شخص وہ پیغام لے کر آیا جو آپ لے کر آئے ہیں تو اس سے دشمنی کی گئی، اور اگر میں آپ کا وہ دن پا لوں تو میں آپ کی بھرپور مدد کروں گا۔ اور اس ملاقات کے تھوڑے وقفہ کے بعد ورقہ بن نوفل کا انتقال ہو گیا۔ قرآن مجید گزشتہ انبیاء کی کتابوں کی طرح پورا ایک ساتھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل نہیں ہوا، بلکہ یہ 23 سال کے عرصے میں تھوڑا تھوڑا اترتا رہا، کبھی پوری صورت نازل ہوتی، کبھی ایک صورت کی چند آیتیں، اور قرآن مجید کے تھوڑا تھوڑا نازل ہونے کے پیچھے یہ حکمت رہی ہے کہ وقتاً فوقتاً وحی لے کر جبرائیل علیہ السلام کے نزول کے ذریعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دل جمعی تقویت اور مدد حاصل ہو، تاکہ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم دور نبوت کے آغاز سے ہی مشرکین کی روگردانیوں اور مخالفتوں کے مقابلے میں زیادہ مضبوطی اور ثابت قدمی سے جمے رہ سکیں۔ ارشاد الہی ہے، وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً كَذَلِكَ لِيُثَبِّتَ بِهِ فُؤَادَكَ وَرَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا۔ سورہ فرقان، آیت نمبر 32۔ اور کافروں نے کہا کہ اس پر قرآن سارا کا سارا ایک ساتھ ہی کیوں نہ اتارا، اگر اسی طرح ہم نے تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا تاکہ اس سے ہم آپ کا دل کبھی رکھیں۔ ہم نے اسے ٹھہر ٹھہر کر ہی پڑھ کر سنایا ہے۔ اسی طرح قرآن مجید کے بتدریج نازل ہونے میں تربیتی پہلو سے بھی ایک زبردست حکمت رہی ہے، اور وہ ہے اہل ایمان کو دینی احکام سے روشناس ہونے اور ان پر عمل کرنے میں تدریج کی سہولت عطا کرنا،
تاکہ وہ یہ آسانی سے جان اور سمجھ سکیں اور جہالت اور کفر و شرک کے جن اندھیروں میں وہ تھے انہیں وہاں سے نکال کر بتدریج ایمان، توحید اور علم تک لایا جا سکے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اللہ حافظ۔